नहीं बोलते कलम के साथ मैं आमिर रजा खान और हमारे आर्मी चीफ और इस वक्त के फील्ड मार्शल हाफिज आसिम मुनीर साहब किस तरह से गिरफ्तार होते हैं और किस तरह से भारतीय मीडिया इस प्रोपेगेंडा करता है और भारतीय मीडिया अपनी आवाम को किस तरह से बेवकूफ़ बना रहा था, ये सारा इंकशाफ अब वाशिंगटन पोस्ट ने खोल कर रख दिया है। वो उसकी एक राइटर जो दिल्ली में ही रहती हैं, बड़ी बात यह है कि इंडिया में रहते हुए ऐसा आर्टिकल लिखना जो है बड़ी बात थी। करिश्मा मल्होत्रा नाम है इनका, वाकई इन्होंने करिश्माती काम किया है और उन्होंने एक आर्टिकल लिखा जिसमें उन्होंने बताया कि 9 मई की शाम को किस तरह से सरकारी मीडिया के एक बड़े ऑफिसर का एक व्हाट्सएप मैसेज जो है भारतीय जर्नलिस्ट को जाता है, जिसमें बताया जाता है कि भारतीय फौज ने, अल्लाह न करे खुदा न खास्ता, हमारे पाकिस्तान के आर्मी चीफ को गिरफ्तार कर लिया है। यानी इसका मतलब ये हुआ कि भारतीय फौज ने पाकिस्तान पर कब्जा कर लिया। इसका बिल्कुल सीधा सीधा अगर आप मतलब लेना चाहें तो यही निकलता है और यही हुआ। ये खबर जब एक्स पर उस जर्नलिस्ट ने लगाई और उसके बाद दे धनादन कई अब तक था, कोई जी टीवी था, कोई टुडे न्यूज़ था, कोई इंडिया न्यूज़ टुडे था, इस तमाम चैनल, तमाम जो वेबसाइट्स हैं और तमाम जो सोशल मीडिया है वो इस बात को लेकर आगे बढ़ गया। इससे पहले कि ये इस खबर की तस्दीक करते, ये अपने तमाम सहाफ़ती इक़्तिदार को बुला चुके थे और उन्होंने ना सिर्फ जनरल आसिम मुनीर को गिरफ्तार कराया बल्कि शहबाज शरीफ को ना सिर्फ मजबूर कराया बल्कि वहाँ से उनको फरार भी करा दिया। उसके बाद पाकिस्तान के अंदर से बगावत भी करा दी। ये आपको सारा एक ऐसी तहरीर लगती है जिसमें ये बताया गया है कि भारतीय अवाम को उल्लू कैसे बनाया जा सकता है और ये वहाँ के मीडिया ने कर दिखाया। मेजर गौरव आर्या जैसे लोग जो थे वो चैनल्स पर आ गए और उन्होंने आके कहा कि लाहौर की पोर्ट पर कब्जा हो गया, कराची को उड़ा दो, बम मार दो, इस्लामाबाद में हमारा कब्जा हो चुका है, फौजें दाखिल हो चुकी हैं। ये वो सारा उस वक्त की सिचुएशन थी जिसको क्रिएट किया जा रहा था भारतीय अवाम से उस झूठ को छुपाने के लिए, जिसमें पाकिस्तान ने पहली रात में ही 6 जहाज जो थे जहन्नम वासिल कर दिए थे। जी हाँ, बिल्कुल जहन्नम वासिल कर दिए थे 6 जहाज, जिसके बाद भारतीय फ़िज़ाइया किसी काबिल नहीं रही थी। भारत ने अपनी तरफ से ब्रह्मोस मिसाइल भी चलाए, लेकिन उनको भी जब डिफ्यूज़ कर लिया गया और उनको डिट्रैक करा दिया गया, उसके बाद भारत की रही सही कसर जो है वो भी ख़त्म हो चुकी थी। लेकिन भारतीय मीडिया किस तरह से इस सारे मामले को मैनिपुलेट कर रहा था, किस तरह से अपने लोगों में प्रोपेगेंडा मशीन को चलाए हुए था, ये वो सारा खुलासा है जो इस वाशिंगटन पोस्ट ने पेश किया। मज़े की बात यह है कि इस वक्त भी पाकिस्तान के मीडिया की जो जंग है वो लड़ी तो जा रही है, लेकिन इसमें ज़्यादातर हिस्सा जो है अब भी बाहर वालों का है। वो न्यूयॉर्क टाइम हो, वाशिंगटन पोस्ट हो, रॉयटर्स हो, अल जज़ीरा हो, ये वो तमाम अखबार, चैनल्स और वेबसाइट्स हैं जिन्होंने एक तरह से समझा जाए तो पाकिस्तान के प्रोपेगेंडे के खिलाफ, पाकिस्तान के खिलाफ होने वाले प्रोपेगेंडे के खिलाफ एक महाज बनाकर बकायदा जंग की और दुनिया भर को बताया कि कौन जीता कौन हारा। आज भी अगर आप इन चैनल्स की वेबसाइट्स पे जाएं, इनके अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पे जाएं, तो आपको समझ आएगी कि भारतीय प्रोपेगेंडा एक तरफ रह गया। ये प्रोपेगेंडा जो था ये किस तरह से हुआ, इस पर एक रिपोर्ट भी आज तैयार की गई है जिसमें बताया गया है कि पाकिस्तान से झड़पों के दौरान झूठी जंगी खबरें फैलाई, फिलाडेल्फिया से में त्यारा हादसा, वीडियो गेम्स के मनाजर पाकिस्तान में हमला बनाकर दिखाए गए। यानी फिलाडेल्फिया वाली वो जो थी त्यारा हादसा, उसको भी वो पाकिस्तान का जहाज बता रहे थे और इसके साथ साथ पाकिस्तान पर हमले की वीडियो गेम्स चला रहे थे। जी न्यूज़, एनडीटीवी, आज तक, टाइम्स नाउ जैसे भारतीय चैनल्स की वीडियोस को पाकिस्तानी बनाकर पेश किया जा रहा है। झूठा शोर मचाया, कराची पर हमला हो गया, पाकिस्तानी वज़ीर आज़म ने हथियार डाल दिए, जबकि दूर दूर तक इसका कोई तल्लक नहीं था। मैं आपको बता चुका हूँ कि उन्होंने तो शहबाज शरीफ को मफरूर भी करा दिया था, मजूल भी करा दिया था। इसके बाद जी उन्होंने बताया कि भारतीय बहरिया और फ़ज़ाइया ने किसी हमले की तस्दीक नहीं की आज तक। ये मैंने पहले भी एक वीलॉग किया था दिल के साथ भी, उसमें मैंने बताया था कि अगर कोई तरदीदी ग्रुप है तो वो खबासत भरा ग्रुप ये पाकिस्तान के अंदर और कुछ पाकिस्तान से बाहर बैठे एक ख़ास सियासी जमात के कारकुन हैं जो कि ये कह रहे हैं कि ये सारा वाक़या पेश नहीं आया। हालांकि आज तक ना इंडिया ने राफेल गिरने की तरदीद की, ना फ्रांस ने की, ना उनकी जो
خاتون پائلٹ تھی وہ کہاں غائب ہے، اس کے بارے میں آج تک انڈین میڈیا بتا رہا ہے، لیکن یہاں سے بیٹھے کچھ خباثت بھرے لوگ اور باہر بیٹھے کچھ خبیث دماغ جو ہیں آج بھی پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کرتے نظر آتے ہیں۔ یہ بڑی بات تھی، ریاستی پروپیگنڈا حقائق پر غالب آ گیا، سچائی کی جگہ سیاسی وفاداری نے لے لی۔ جے شنکر خاموش رہے، مودی نے سیز فائر کے 2 دن بعد بیان دیا، لیکن اس دوران خلا کو جھوٹ سے پر کیا گیا۔ کنہوں نے پر کیا؟ انہی نے جن کا میں نے آپ کو بھی ذکر کیا، ایک سیاسی جماعت سے تعلق رکھنے والے خاص کرندوں نے مختلف سوشل میڈیا ایپس کو استعمال کر کے اس پروپیگنڈے کو، جو کہ بھارتی پروپیگنڈا ہونا چاہیے تھا، اس کو بڑھایا۔ یہ غدار ہیں، ان کے بارے میں ابھی سے سوچ لیں کہ ان کے ساتھ کیا سلوک کرنا ہے، لیکن غدار کی کسی قانون کسی آئین میں معافی نہیں ہوتی۔ یہ بات ذہن میں رکھیں، یہ میں اپنے جو سابق اقتدار لوگ ہیں ان کو بتا رہا ہوں، وہ جو آج کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے بڑا اچھا کردار ادا کیا تھا، انہوں نے تو یہ کردار ادا کیا تھا کہ لیڈران یہ بیان دے رہے تھے کہ بھارت آئے گا، مار کے چلا جائے گا اور یہ خاموش بیٹھے رہیں گے، لیکن ہم خاموش نہیں رہے۔ ہم نے وہ کر دکھایا جو کر کے دکھانا چاہیے تھا۔ اگر نہ دکھایا ہوتا تو شاید بھارت کی جھوٹ کی کلی کھولنے پر مودی سرکار نے BBC، TRT سمیت متعدد عالمی میڈیا کو بین کر دیا۔ اس میں یہ نچیز بھی شامل ہے، اس میں بہت سارے یوٹیوبرز اور بہت سارے ویلاگر شامل ہیں، اس میں پاکستان میڈیا کے، جس میں 24 نیوز ہے، جیو ہے، AOA ہے، ہم ٹی وی ہے، سارے چینلز کے میں نام لے رہا ہوں، ان کو بھی بین کیا گیا تھا اور ان کی خبریں جو ہے ان کی پابندی لگا دی گئی تھی اور وہاں سوشل میڈیا کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ لیکن جو وہ کہتے ہیں کہ جو چاہے گی زبان خنجر، لہو پکارے گا آستین کا، اب بھارت کے اندر سے جو اچھے میڈیا لوگ ہیں وہ آواز اٹھا رہے ہیں کہ کیوں بیوقوف بنایا گیا اپنے عوام کو، کیوں جھوٹ بولا گیا، کیوں آ کر یہ کہا گیا کہ پاکستان نے تو ہم پر ہی حملہ کر دیا۔ وہ جو کہا نہیں تھا مودی صاحب کہ پاکستان نے تو ہم ہی پر حملہ کر دیا، تو حملہ ہم نے کر دیا تھا۔ 26 سائٹس ہم نے گرا، ان کی جو تھی وہ تباہ و برباد کر دی تھی صرف چند منٹوں کے اندر۔ اور یہ میں نے آپ سے پہلے بھی بتا دیا تھا کہ غیر ملکی میڈیا بھی ہمارے ملکی میڈیا کے ساتھ شامل، کیونکہ ہمارے ملک کے اوپر تو بہت سارے میڈیا پر پابندی تھی، لیکن غیر ملکی میڈیا جن میں نیو یارک ٹائمز، واشنگٹن پوسٹ، رائٹر، TRT، الجزیرہ اور BBC جیسے ادارے موجود تھے، انہوں نے اس سارے پروپیگنڈے کو جو ہے ڈیفیوز کیا۔ نہ صرف ڈیفیوز کیا بلکہ ہندوتوا کے جو پروپیگنڈا مشینز تھیں ان کو بھی بند کیا، اور میجر گوروواریہ جیسے اور جنرل چشتی جیسے لوگ جو تھے جو وہاں بیٹھ کر بہت بکواس کر رہے تھے پاکستان کے خلاف، جوید اختر جیسے ایون جو کہ ایک فلم رائٹر اور شاعر ہیں، وہ بھی کر رہے تھے۔ چلے وہ اپنے ملک کے لیے کر رہے تھے لیکن جھوٹ نہ بولتے۔ میں صرف اتنا میرا ہے کہ آپ اپنے ملک سے وفاداری ضرور کریں بھائی، آپ کا حق ہے اور آپ کے ملک کا آپ پر حق ہے، جنہوں نے آپ کو اتنا عزت اور اتنا نام دیا۔ جھوٹ کا آپ جب بھی سہارا لیں گے تو جھوٹ کی ہنڈیا آپ کو پتہ چوراہے میں پھوٹتی ہے، اور یہی ہنڈیا جو ہے اس بار پھوٹ پڑی جب وہ تمام خبریں جو آپ کا میڈیا اپنے لوگوں کو دکھا رہا تھا، ان کو بہلا رہا تھا، پسلا رہا تھا، ان کو تسلی دے رہا تھا، وہ ساری کی ساری آج جھوٹ ثابت ہو رہی ہیں۔ نہ یہاں پر کوئی آرمی چیف کی طرف میلی آنکھ سے دیکھ سکا، بلکہ آرمی چیف نے وہ کر دکھایا کہ صرف ایک قسم کے میزائل یعنی الفتح 1 اور فتح 2 کے ساتھ پوری بھارتی فوج کو مغلوب اور مجبور کر دیا کہ وہ سیز فائر اور پاؤں ٹیکنے پر اور وائٹ جھنڈا لہرانے پر مجبور ہو جائیں۔ ابھی تو صرف 2 میزائلز تھے، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ پاکستان کے پاس ابھی شاہین سیریز کی ساری سیریز موجود ہے، پاکستان کے پاس بابر کروز میزائل موجود ہے، پاکستان کے پاس النصر جیسے میزائل موجود ہیں جو آرمی وار ہیڈ لے جا سکتے ہیں، اور بھی بہت سارے میزائل سسٹم موجود ہیں جو بھارتی فوج کی ہر دور اندازی کو اور بھارتی فوج کی ہر اس حرکت کو جو ہے وہ ختم کر سکتے ہیں جو وہ پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھ سکتی ہے۔ پاکستان کے میڈیا ہاؤس کا شکریہ، تمام کا میں نے نام بھی لے دیا تھا آپ کو جن کو انڈیا میں بین کیا گیا تھا، تمام ان ویلاگرز کا بھی شکریہ جنہوں نے اس کڑے وقت میں پاکستان کا ساتھ دیا، اور تمام ان میڈیا ویلاگرز پر لعنت عظیم جو پاکستان کا کھاتے ہیں لیکن پاکستان کے خلاف ہی بولتے ہیں۔ ایسے غداروں کے خلاف ہمیں اسٹرکٹ ایکشن لینا چاہیے، ان کے جو چینلز ہیں ان کو بین کرنا چاہیے، کیونکہ یہ جھوٹا پروپیگنڈا کر رہے ہیں، اور
میں صرف اس لیے نہیں کہ وہ پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں، محض اس لیے کہ جھوٹ کو پھیلانے والے کو روکنا جو ہے وہ ہمارا دینی فریضہ ہے، جھوٹ کو پھیلنے مت دیا جائے۔ بہت سارے ویلاگرز کا میں نے اس پر پورا ولاگ کیا تھا، میں نے بتایا تھا صدیق جان ہے یا عمران ریاض ہے یا آفتاب اقبال ہے، اس طرح کے بہت سارے، معید پیرزادہ ہے، اس طرح کے بہت سارے چھچھوندر باہر بیٹھ کر، شہباز گل جیسے لوگ بھی ہیں، ان کے تمام کے تمام جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں ان کو پاکستان میں بین کریں۔ اب ہم نہیں کہہ رہے، یہ دنیا کے اخبارات، دنیا کے میڈیا ہاؤسز اس بات کو چیخ چیخ کر بتا رہے ہیں کہ بھارتی پروپیگنڈا مشینری نے کس طرح سے اپنی عوام کو، بھارتی عوام کو بیوقوف، پاکستانی عوام اتنی بیوقوف نہیں ہے، ان کو بیوقوف بنانے کے لیے کام کیا، لیکن ان کے جو ایجنٹس اب باہر بیٹھے ہیں، جن کو جانے کیوں باہر جانے دیا گیا، لمبی کہانی ہے، لمبی سٹوری ہے، وہ اگر بیان کروں گا تو بہت سے ہو سکتا ہے مجھ پر بھی کوئی توہین طاقتی لگ جائے یا مجھ پر ہی کوئی ایکٹ لگ جائے، لیکن کیوں جانے دیا ایسے غداروں کو جو باہر بیٹھ کر بکواس کر رہے ہیں۔